الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. صدق الله العظيم. قابل احترام خاتم حضرات، وہ مبارک مہینہ عن قریب آیا جاتا ہے جس میں قرآن کریم نازل ہوا. حقیقت یہ ہے کہ ماہ رمضان جشن نزول قرآن ہے. اسی لیے سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جعل اللہ قیامہ فریضہ وقیام لیلہ تتبعا. اللہ پاک نے اس مہینے کے روزوں کو فرض قرار دیا اور اس مہینے کی راتوں کو قیام نفل قرار دیا. دن کو روزہ رکھا جاتا ہے، رات کو قیام کیا جاتا ہے. جس میں زیادہ سے زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے. تراویح میں بھی کثرت سے قرآن پڑھا جاتا ہے، اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ پورا مہینہ زیادہ سے زیادہ تلاوت میں گزرے اور تراویح کا اہتمام کیا جاتا رہے. یہ سلسلہ شروع ہو گیا کہ بعض لوگ انڈین میں یا دسہرے میں تراویح کے اندر پورا قرآن سن لیتے ہیں اور بقیہ ایام یاد تراویح پڑھتے نہیں یا پڑھتے ہیں تو قرآن کریم سننے کا اہتمام نہیں کرتے. یہ طریقہ غلط ہے. یوں بھی دیکھا گیا کہ جو لوگ تین دن میں قرآن ختم کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو قرآن پڑھنے اور قرآن سننے کے جو آداب ہیں انہیں محفوظ نہیں رکھتے. ظاہر ہے انسان گوشت سے بنا ہوا ہے، پتھر اور لوہے سے تو بنا ہوا نہیں ہے. کچھ انسانی کمزوریاں بھی ہوتی ہیں، کچھ بشری تقاضے بھی ہوتے ہیں. تھکاوٹ ہو جاتی ہے، نیند کا غلبہ ہو جاتا ہے، لیکن کسی نہ کسی طریقے سے سوتے جاگتے اٹھ کر بیٹھ کر لیٹ کر توجہ سے بے توجہی سے تیقظ اور استحضار کے ساتھ غفلت اور بے خبری کے ساتھ کسی نہ کسی انداز میں قرآن ختم کر لیتے ہیں. تین دن میں
اور سمجھتے ہیں کہ اب بقیہ 27 راتوں میں ہمیں یا تو تراویح پڑھنے کی ضرورت نہیں یا تراویح چڑھی جائے تو بس سورہ اخلاص کے ساتھ اور چھوٹی چھوٹی سورتوں کے ساتھ پڑھ لینا ہی کافی ہے. تو یہ طریقہ صحیح نہیں. عرض کر رہا تھا کہ یہ مہینہ نزول قرآن کے جشن کا مہینہ ہے. اپنے حالات کے مطابق, اپنی استطاعت کے مطابق, اپنے اوقات اور اپنی مصروفیات اور فرصت کو ملحوظ رکھ کر جتنی زیادہ قرآن کریم کی تلاوت کی جا سکے اتنی تلاوت کی جائے. جسے اللہ نے روزانہ 10 پارے پڑھنے کی ہمت دی ہے وہ 10 پارے پڑھ لے, جسے اللہ نے ایک پارا پڑھنے کی توفیق دی ایک پارا پڑھ لے, اور جس کے ساتھ ایسے مسائل اور ایسی مجبوریاں اور ایسے آزار ہیں کہ وہ ایک پارا بھی نہیں پڑھ سکتا تو آدھا پارا صحیح, ایک پاؤ ہی صحیح. لیکن مطلق کلی طور پر اپنے آپ کو تلاوت کو محروم نہ رکھا جائے, اس لیے کہ یہ مہینے قرآن کا مہینہ ہے. اللہ نے خاص طور پر اس بات کا ذکر فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, رمضان کا مہینہ جس میں قرآن نازل کیا گیا. اللہ پاک کے انداز تکلم سے یہ معلوم ہو رہے کہ اللہ بتانا چاہتے ہیں کہ میں نے اس مہینے کو جو فضیلت دی ہے تو وہ اس لیے کہ اس مہینے میں قرآن نازل ہوا. یہ وہ مہینہ ہے جس کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کو انتظار رہتا تھا. بہت پہلے حضور اپنے آپ کو رمضان کے لیے تیار کرنا شروع فرما دیتے تھے اور صحابہ اکرام کو بھی ذہنی طور پر ماہ مبارک میں کثرت کے ساتھ عبادت تلاوت اور سخاوت کی ترغیب دینا شروع کر دیتے تھے. صحابہ اکرام کے بارے میں بعض حضرات نے لکھا ہے کہ 6 مہینے تک وہ رمضان کا انتظار کرتے تھے. جب انہیں رمضان کے دن اور راتوں نصیب ہو جاتی تو پھر بقیہ 5 مہینے وہ اللہ سے دعا کرتے رہتے تھے کہ اے اللہ تو نے ماہ مبارک میں جس عبادت تلاوت سخاوت کی توفیق دی اس کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرما لے. یہ وہ مہینہ ہے جس کے بارے میں سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کا پہلا عشرہ یعنی پہلے 10 دن رحمت کے ہیں, دوسرا عشرہ مغفرت کا ہے, اور تیسرا عشرہ جہنم سے آزادی کا ہے. جب ایک شخص ماہ مقدس میں عبادت کرے گا پورے قسم تک تو وہ اللہ کی رحمت کے سائے میں آ جائے گا. جب دوسرے قسم میں قدم رکھے گا روزے رکھتے ہوئے تلاوت کرتے ہوئے
تو اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اور جب تیسرے حصے میں قدم رکھے گا تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے آزادی عطا فرما دے گا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں لاکھوں انسانوں کو دوزخ سے آزاد کیا جاتا ہے اور روزہ قیامت کے دن روزے دار کے لیے سفارش کرے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن بھی سفارش کرے گا اور روزہ بھی سفارش کرے گا. قرآن عرض کرے گا اے الہ العالمین میں نے اسے راتوں کی نیند سے محروم رکھا اس لیے کہ راتوں کو جاگ کر یہ میری تلاوت کرتا تھا. اور روزہ کہے گا کہ اے اللہ میں نے اسے کھانے پینے کی چیزوں سے اور شہوات اور خواہشات کی تکمیل سے باز رکھا. دونوں سفارش کریں گے کہ اے اللہ اس بندے کو جہنم سے آزاد کر دیا جائے. اللہ قرآن کی بھی سفارش قبول فرمائیں گے اور اللہ روزے کی بھی سفارش قبول فرمائیں گے. جب لاکھوں لوگوں کو رمضان میں جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے تو میرے بزرگوں اور دوستوں میری بہنوں اور بیٹیوں کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم بھی اس ماہ مبارک کو اس طریقے سے گزار لیں کہ ان لاکھوں انسانوں نے اللہ پاک ہمارا نام بھی درج فرما دیا. یہ وہ مہینہ ہے جس میں عبادت کا اجر بڑھا دیا جاتا ہے, نفلی عبادت کا ثواب فرض کے برابر اور فرض عبادت کا ثواب 70 گنا زیادہ کر دیا جاتا ہے. حقیقت میں دیکھا جائے تو یہ مہینہ نیکیوں کا موسم بہار ہے. جیسے خزاں کے بعد درختوں پر نئے پتے نئے پھول اور نئی ٹہنیاں اگ آتی ہیں, یوں ہی ایک مومن شخص جب اللہ کی مرضی کے مطابق اس مہینے کو گزار لیتے ہیں تو اس کے دل کے اندر روحانیت کے پھول روحانیت کے پتے اور روحانیت کی شاخیں اگ آتی ہیں. یہ وہ مہینہ ہے جس میں وہ رات جس رات کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ اس ایک رات کی عبادت ہزار مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے. اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرِ لَيْلَةُ الْقَدْرِ خَيْرٌ مِنْ أَلْفِ شَهْرٍ. اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر میں نازل کیا. ارے تمہیں کیا خبر کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ یہ اللہ سوال کر رہے ہیں اور سوال کتنی کیا جا رہا ہے؟ دلوں میں شوق پیدا کرنے کے لیے, رغبت پیدا کرنے کے لیے, متوجہ کرنے کے لیے تاکہ خوب توجہ سے بات کو سنا جائے. ارے تمہیں کیا خبر لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر, وہ رات ہزار مہینوں سے بہتر ہے. ایک حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جس نے لیلۃ القدر کو قیام کیا
ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت کے ساتھ تو اس کے ساتھ کا گناہ معاف کر دیے جائیں گے. یہ جو فرمایا کہ اس کے ساتھ کا گناہ معاف کر دیے جائیں گے تو اس سے مراد صغیرہ گناہ ہے، اس لیے کہ کبیرہ گناہوں کو توبہ کرنا ضروری ہے. اسی طریقے سے حقوق العباد بھی یوں ہی معاف نہیں ہوتے، بلکہ جس کا حق ضائع کیا ہو، جس پر زیادتی کی ہو، ظلم کیا ہو، دل دکھایا ہو، غیبت کی ہو، اس پر بہتان لگایا ہو، اس کی زمین، اس کا مکان، اس کا پیسہ دبایا ہو، تو صرف توبہ کرنے سے ہی بندوں کے یہ حقوق معاف نہیں ہوں گے، بلکہ ان سے معاف کروانا ضروری ہے. اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لیلۃ القدر کی ایک خصوصی دعا ہے، اس کا اہتمام کرو. یہ دعا ہر کسی کو یاد کر لینی چاہیے. اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. اے اللہ، تو معاف کرنے والا ہے، تو معاف کرنے کو پسند کرتے، تو اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے. معاف کرنا اللہ کی شان ہے، گناہوں پر پردہ ڈال دینا اللہ کی ستاری کا تقاضا ہے، بندوں پر رحم کرنا اس کی صفت رحمان اور صفت رحیم کا خاصہ ہے. جب بندہ اپنے گناہوں پر نادم ہوتے اور اللہ کے سامنے توبہ کرتے، معافی کا طلبگار ہوتے، تو اس کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے. تو فرمایا کہ لیلۃ القدر میں اللہ سے اپنے ساتھ کا گناہوں سے معافی مانگے. اور لیلۃ القدر کون سی رات ہے؟ بعض حضرات کہتے ہیں کہ پورے رمضان کے مہینے میں کوئی بھی رات لیلۃ القدر ہو سکتی ہے، لیکن اکثر کہتے ہیں کہ لیلۃ القدر رمضان کے آخری عشرے میں 31 سے لے کر 30 رات تک، اور بعد میں کہا کہ آخری عشرے کی کوئی ایک سات رات وہ لیلۃ القدر ہے. 21، 23، 25، 27 یا 29 رات. لیکن اکثر حضرات کا خیال یہ ہے کہ 27 رات یہ لیلۃ القدر ہے. لیلۃ القدر کو مخفی اور پوشیدہ اس لیے رکھا گیا تاکہ جو نیکی کے متلاشی ہیں، جو اللہ کی رضا کے طلبگار ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ راستے سے عبادت میں اور اللہ کے سامنے گریا اور پکار اور اس رات کی تلاش میں گزارا. اور افسوس کی بات یہ کہ اب جب کہ اکثر علماء نے کہہ دیا کہ 27 رات لیلۃ القدر ہے، اس کے باوجود آپ دیکھتے ہیں تو اکثر مسلمان 27 رات بھی عبادت کا اہتمام نہیں کرتے ہیں. شاید 50%، شاید 60% مسجد میں آ جاتے ہوں، لیکن باقی 50% یا 40%، 27 کی شب بھی مسجد میں نہیں آتا. یہ وہ مہینہ ہے
جس میں اعتکاف جیسی عظیم عبادت ہے. اعتکاف سنت